गुज़श्ता रोज़ परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो द हेग में है, उन्होंने एक फ़ैसला दिया है और कहा है कि भारत का ये मौक़िफ़ गलत है कि न्यूट्रल एक्सपर्ट और परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन बैक वक्त एक ही प्रोजेक्ट में केसेस नहीं सुन सकते। आलमी सालसी अदालत में पाकिस्तान के मौक़िफ़ की जीत, भारत को हज़ीमत का सामना करना पड़ा है। बैनुल-अक़वामी सालसी अदालत ने मुतनाज़ा डैम्स पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ को तस्लीम कर लिया। सर कैसे देखते हैं इस मामले को? एक फैसला पाकिस्तान के हक में हम इसको कहेंगे आ गया और इंडिया ने उसको रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने ये कहा है कि जो आर्बिट्रेशन कोर्ट है उसने कहा है कि ये ठीक नहीं है। तो अब ये जो है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का इजलास होगा सितंबर के महीने में, लेकिन भारत ने पहले से ही इसका बायकॉट कर रखा है। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, भारत ने इंडस वाटर ट्रीटी पर कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के ऑर्डर को, जो कि पाकिस्तान के पक्ष में आया था, उसे मानने से इनकार कर दिया है, जिससे पाकिस्तान में हड़कंप सा मच गया है। क्या है पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन? वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करो और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम। फरवरी में अदालत का इजलास हुआ, लेकिन भारत ने अपना कोई नुमाइंदा नहीं भिजवाया। आपने तो हमारे साथ डिज़ाइन ही शेयर नहीं किए। जब डिज़ाइन शेयर किए तो वो जो ट्रीटी में स्पेसिफिकेशंस हैं उसके ख़िलाफ़ थी, तो हमने भारत से कहा कि जी आप इसको, हमारे जो खदशात हैं वो दूर करें। भारत ले तो लाल से काम लेता रहा और इस सारे अरसे में 10-11 साल गुजर गए और किशन गंगा का तो इफ्तिताह भी हो गया है बदकिस्मती के साथ। तो हम मामला फिर लेकर गए वर्ल्ड बैंक की जानिब कि जी आप कोई न्यूट्रल एक्सपर्ट। अब इसमें दो चीज़ें हैं, अगर कोई इंजीनियरिंग का इशू है, टेक्निकल इशू है, तो उसके लिए यूजुअली न्यूट्रल एक्सपर्ट एक इंजीनियर वर्ल्ड बैंक अपॉइंट कर देती है और वो अपना फ़ैसला सुना देते हैं। अगर कोई ब्रॉडर इश्यूज़ हों जिसमें इंटरप्रिटेशन, ट्रीटी की इंटरप्रिटेशन के मामलात हों, उसकी तशरीह के या उसकी एप्लीकेशन के, तो फिर वो जो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है 7 मेंबर बेंच वो सुनता है उसको। तो हमारा ख्याल यही था कि न्यूट्रल एक्सपर्ट जो है उनका तो एक लिमिटेड मैंडेट है, तो ये मामलात जो हैं किशन गंगा के और रतले के, ये जाने चाहिए अदालत में, कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने। भारत ने कहा कि नहीं जी, क्योंकि ट्रीटी में ये है कि पहले आप बायलैटरली मामलात को सॉल्व करेंगे, बायलैटरली नहीं होगा तो फिर ये मामलात न्यूट्रल एक्सपर्ट को जाएंगे। अगर न्यूट्रल एक्सपर्ट नहीं कर सकता तो फिर ये मामलात आखिर में कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में जाएंगे। तो एक लिहाज से ग्रेजुएटेड प्रोसेस है। पाकिस्तान का ख्याल है कि ऐसी बात नहीं है कि अगर न्यूट्रल एक्सपर्ट कुछ मामलात को देख रहा है तो उसी वक्त कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन और मामलात को नहीं देख सकती। उनका मैंडेट डिफरेंट है, न्यूट्रल एक्सपर्ट का मैंडेट डिफरेंट है। तो अब जो मामला इस वक्त गुज़श्ता रोज़ द हेग में डिसाइड किया गया, वो पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद की गई कि ये सिर्फ न्यूट्रल एक्सपर्ट का जो है मैंडेट नहीं है, बल्कि ये कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन भी इन मसाइल को सुन सकती है। अब देखना ये है, क्योंकि भारत ने फिर गुज़श्ता रोज़ यही कहा है कि वो इस कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनेंगे। अब सितंबर में जो अदालत लगेगी तो भारत उसमें शामिल नहीं होगा। लेकिन भारत का ये वतीरा रहा है कि वो इंडस वाटर ट्रीटी को वायलेट बड़े अरसे से कर रहा है। और आपको याद होगा कि 25 जनवरी को भारत ने आर्टिकल 12(3) के तहत ही पाकिस्तान को एक नोटिस भी दिया, ख़त लिखा कि जी आप, हम कुछ इसको रिव्यू करना चाहते हैं इंडस वाटर ट्रीटी को, तो आप 90 दिन के अंदर अंदर हमें बताइए। तो पाकिस्तान ने बड़ा ठीक जवाब दिया कि जी आप इस तरह कीजिए कि पहले जो परमानेंट इंडस कमीशन है वहाँ आकर बताइए कि आपके क्या कंसर्न्स हैं, रादर देन वी ओपन द ट्रीटी इटसेल्फ। आप पहले अपने कंसर्न्स तो हमें शेयर कीजिए कि क्या क्या आप अमेंडमेंट्स चाहते हैं, क्या रिव्यू चाहते हैं, तब हम कंसिडर करेंगे कि आया आपकी बात दुरुस्त है कि नहीं। एक बात मैं यहाँ इस मेंशन करना चाहता हूँ दोस्तों कि भारत का, चाहे वो कश्मीर के मामले में बात हो या पानी के मामलात में बात हो, भारत हमें, मिसाल के तौर पर कश्मीर में भारत हमें कहता है कि जी ये बायलैटरल इशू है और हम इसको बायलैटरली सॉल्व करेंगे, शिमला एग्रीमेंट के तहत ये बायलैटरल है। अब हम जब बायलैटरल उनसे डिस्कस करना चाहते हैं तो वो एक तरफ कहते हैं कि ये हमारा टूट अंग है, पाकिस्तान का तो कोई लोकस स्टैंड ही नहीं है। अब हमें कोई समझा दे कि अगर ये बायलैटरल इशू है और दूसरी तरफ भारत ये कहता है कि इसमें तो हम बातचीत ही नहीं करेंगे क्योंकि अब तो ये मामलात ख़त्म हो गए हैं, पाकिस्तान का कोई लोकस स्टैंड नहीं है, तो अब हम क्या करें?
اسی طرح کرتے کرتے بھارت نے 5 اگست 2019 کو اقدامات لے لیے. اسی طرح پانی کے مسئلے میں بھی بھارت یہی کہتا ہے کہ بائیلیٹرلی ہم ڈسکس کرتے ہیں، لیکن وہ بائیلیٹرل ڈسکشنز کو یا ٹاکس کو استعمال کرتا ہے کہ جو چیزیں اس نے کرنی ہوتی ہیں وہ کر گزرے اور پاکستان کو فیٹ کمپنی پیش کر دے. یہی اس نے کشمیر پہ بھی کیا اور یہی وہ پانی کے معاملے میں بھی کرنا چاہتا ہے. تو میں حکومت سے یہی درخواست کروں گا کہ ہر قدم بڑے سوچ سمجھ کے لیں، اور بھارت کی جو چالیں ہیں کہ ہمیں بائیلیٹرل انگیجمنٹ میں پھنسا دیتا ہے، وہاں الجھا دیتا ہے اور اپنا کام وہ زمین پہ کرتا رہتا ہے، تو اس سے ذرا ہمیں ہوشیار رہنا ہے. تو اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں جو بھی ریزرویشن اس طرف سے کہی گئی ہیں، اور انڈیا نے یہ کہا ہے کہ ہم ان پروسیڈنگز کو ہی نہیں مانتے جو کہ پاکستان کی طرف سے انیشیٹ کی گئی ہیں، اور ہم اس میں حصہ بھی نہیں لیں گے، پارٹیسپیٹ بھی نہیں کریں گے. دیکھیں جی، یہ تھوڑا سا ایک لیگل ٹیکنیکل قسم کا ایشو ہے جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ اس کو مس انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں. بنیادی طور پہ ظاہر ہے اس معاملے کو اٹھایا جو ہے وہ پاکستان نے ہے. تو پاکستان نے جب اس معاملے کو اٹھایا ہے تو جو رسپونڈنگ پارٹی ہوتی ہے جو کہ اس کیس میں انڈیا ہے، اس نے پھر جو ہے وہ اس ایشو کا ایک جواب دینا ہوتا ہے. تو انہوں نے جو مسئلہ اٹھایا تھا وہ کیا اٹھایا ہے؟ انہوں نے مسئلہ یہ اٹھایا کہ ہمارا جو 1960s میں جو معاہدہ ہوا تھا انڈس واٹر ٹریٹی، اس کے تحت ہم نے یہ طے کیا ہوا تھا کہ جو بھی ہمارے ڈیمز ہیں یا اس طرح کے جو وائڈل پروجیکٹ ہیں ان کا ڈیزائنز میں جو ہے وہ تبدیلی نہیں لائی جائے گی. جو کہ جس کا تعلق کشن گنگا ڈیم کے ساتھ بنتا ہے کہ پاکستان کا اعتراض یہ تھا کہ انڈیا نے ان کی ڈیزائننگ میں جو ہے وہ چینج کی ہے، جس کی وجہ سے جو واٹر سٹوریج یا یوٹیلائزیشن آف واٹر کا جو پروسیس ہے اس پہ اثر پڑتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے جو طرف جو واٹر آتا ہے اس کی مقدار پہ اثر پڑتا ہے. تو بنیادی طور پہ یہ اس طرح کا کیس تھا. اب اس کے کئی پہلو ہیں. ایک پہلو یہ ہے کہ اس کو آپ لے گئے انٹرنیشنل آربیٹریشن کورٹ میں، جو پرماننٹ آربیٹریشن کورٹ جس کو کہتے ہیں، اس کے اندر. تو اس کے اندر لے جا کے تو آپ نے یہ اپلیکیشن دے دی انڈیا کے خلاف. اب جو رسپونڈنگ پارٹیز ہوتی ہیں ان کے پاس بالکل جس طرح آپ کی عدالت میں ڈیلی ہوتا ہے کہ ان کے پاس ڈیفرنٹ آپشنز ہوتے ہیں کہ آپ اس کیس کو کیسے فائٹ کرتے ہیں. ایک آپشن یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کا جو کیس چل رہا ہے جس عدالت کے اندر، اس کی جیورسڈکشن یعنی دائرہ اختیار کو چیلنج کر دیں. یہ بنیادی طور پہ جیورسڈکشن کو یہ تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ انڈیا نے جیورسڈکشن کو چیلنج کیا، وچ از ناٹ ٹرو. چونکہ جیورسڈکشن کو چیلنج کرنے کا جواب یہ بنتا ہے ایز اے لائر، جو میں پوری ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں کہ انڈیا اس کا جواب یہ دیتا کہ یہ جو کورٹ ہے اس کی جیورسڈکشن ہم نہیں مانتے، اس لیے آپ اس کی سماعت نہیں کر سکتے. تو ایسا اگر کوئی ملک کرے تو پھر وہ کورٹ جو ہے اس کے لیے اپلیکیشن اسی وقت ڈسمس کرنا لازم ہو جاتا ہے. کیونکہ کوئی بھی اس طرح کا جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے یا کرمنل کورٹ ہے یا کورٹ آف آربیٹریشن ہے، وہ دونوں پارٹیز کی کنسنٹ کے بغیر کسی کیس کو آگے لے ہی نہیں جا سکتی. کہ یعنی انڈیا کہے کہ نہیں ہم جیورسڈکشن نہیں مانتے تو پاکستان کہے نہیں آپ کو ماننا پڑے گا، تو کورٹ کہے کہ یس آپ کو ماننا پڑے گا، ہم ڈیسیجن کرتے ہیں آپ مانیں یا نہ مانیں. ایسے نہیں ہوتا. ایسے صرف ہمارے کورٹس میں ہوتا ہے. ہمارے کورٹس میں ججوں کو لوگ ہاتھ جوڑتے ہیں کہ عزت مآب آپ میرا یہ کیس نہ سنیں، چونکہ آپ اس میں جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے پریجوڈس ہیں، یا اس کیس میں آپ نے یہ کیا تھا لیکن جج کہتا ہے نہیں میں سنوں گا. تم ہوتے کون اور روکنے والے؟ ایسے تو دنیا نہیں چلتی. دنیا میں کچھ قاعدے کلیے ہیں، اور یہ جتنے انٹرنیشنل کورٹس ہیں ان کے اندر جب تک دونوں پارٹیز اپنی کنسنٹ نہ دیں جیورسڈکشن کی، یہ پروسیڈ ہی نہیں کرتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دس از ناٹ دا کوسچن آف جیورسڈکشن جیسے لوگ بنا کے پیش کر رہے ہیں. میں نے جسٹ ایک مغالطہ کلیئر کرنے کے لیے اتنی لمبی بات کی. انڈیا کی جو پوزیشن ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ہم اس کورٹ کی جیورسڈکشن نہیں مانتے، بلکہ اس کی پوزیشن یہ ہے کہ یہ میٹر جو ہے اس میں آلریڈی جو ہے وہ ورلڈ بینک انوالو ہے ایز اے گارنٹر کے، اور ورلڈ بینک نے اس سلسلے میں اپنا ایک ایکسپرٹ آلریڈی اپوائنٹ کیا ہوا ہے جو اس معاملے پہ کام کر رہا ہے. لہٰذا ایک ایسا کیس جس میں کہ ایک پارٹی آلریڈی ایک پروسیس میں ہے
اس کو جو ہے اس کورٹ کو نہیں سننا چاہیے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم جورسڈکشن نہیں مانتے، بلکہ انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے چونکہ ورلڈ بینک کا اور انٹرنیشنل ایکسپرٹ کا ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ وہاں سے کیا ڈیسیجن آتا ہے. تو پھر تو دوستو بھارت نے کورٹ آف آربیٹریشن کے آرڈر کو جو کہ پاکستان کے پکچ میں آیا تھا اسے مانیتا دینے سے انکار کر دیا ہے، کیونکہ بھارت کا کہنا ہے کہ انڈس وارٹر ٹریٹی بھارت اور پاکستان کا بائیلیٹرل مدعا ہے جو کہ ورلڈ بینک کے دیکھ ریکھ میں طے کیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہا. پاکستانیوں کا کہنا ہے کہ بھارت جس طرح سے بائیلیٹرل مدعا بتا کر ہم کو بے وقوف بناتا ہے، ایسا ہی آنے والے دنوں میں ہونے والا ہے، کیونکہ کشمیر پر بھی بھارت بار بار بائیلیٹرل مدعا بول کر کے کشمیر کا اپنے پکچ میں ہی کر لیا. ساتھ ہی پاکستانیوں کا کہنا ہے کہ اب انڈس وارٹر ٹریٹی کو بھی بھارت پوری طریقہ سے بند کر دے گا اور پاکستان بوند بوند پانی کے لیے ترسے گا، کیونکہ پاکستانیوں کا کہنا ہے کہ جس طرح سے بھارت دنیا میں اپنی دھاک جما رہا ہے اس سے کوئی بھی بھارت کے خلاف منہ کھولنے کو تیار نہیں ہے. یہی کارن ہے کہ پاکستان کا پکچ لگاتار بھارت کے سامنے کمزور پڑتا چلا جا رہا ہے. آپ کی کیا رائے کمنٹ میں ضرور شیئر کریں. یدی آپ چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں. جے ہند، وندے ماترم.